बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारी यूट्यूब फैमिली, क्या हाल है सबका। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। ZP वॉइस चैनल में खुश आमदीद। वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपकी मोहब्बतों का बेहद शुक्रिया। बेल आइकन का बटन ऑन कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। शुक्रिया। आज का जिक्र है हज़रत बशर हाफी रहमतुल्लाह अलैह। हालातो मुनाकबत। आपको कशफुल मुजाहिदात में मुकम्मल दस्तरस हासिल थी और रसूल शरा के बहुत ही बड़े आलम थे और अपने मामू अली हशरम के हाथ पर बैत थे। मरा में विलादत हुई, बगदाद में मुकीम रहे। आपकी तौबा का वाक़या ये है कि एक मरतबा हालात दीवानगी में कहीं जा रहे थे कि रास्ते में एक कागज़ पड़ा हुआ मिला जिस पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखा हुआ था। आपने उस कागज़ को इत्र से मुअत्तर करके किसी बुलंद मकाम पर रख दिया। उसी शब ख्वाब में देखा कि किसी दरवेश की मनजानिब अल्लाह ये इल्म मिला है कि बशर हाफी को ये खुशखबरी सुना दो कि हमारे नाम को मुअत्तर करके जो तुमने ताज़ीमन एक बुलंद मकाम पर रखा है उसकी वजह से हम तुम्हें पाकीज़ा मरातब अता करेंगे। और बेदारी के बाद जब इस दरवेश को ये तसव्वुर आया कि बशर हाफी तो तौफ़ीक़ और गमखारी में मुब्तला हैं, इसलिए शायद मेरा ख्वाब सही नहीं है। लेकिन दूसरी मरतबा और तीसरी मरतबा भी जब यही ख्वाब आया और आपके घर वो पहुँचे, वहाँ मालूम हुआ कि आप मैकदे में हैं। और जब दरवेश मैकदे में पहुँचे तो मालूम हुआ बशर हाफी तो नशे में चूर और बदमस्त पड़े हुए हैं। तो उन्होंने लोगों से कहा कि आप जाकर कह दें कि मैं तुम्हारे लिए एक ज़रूरी पैगाम लाया हूँ। चुनाचे जब लोगों ने आपसे कहा तो फरमाया कि नामालूम अताब इलाही का पैगाम है या सज़ा का। ये कहकर मैकदे से हमेशा के लिए तौबा करके निकले, जिसके बाद अल्लाह ताला ने वो अजीम मरातब अता फरमाए कि जिसका ज़िक्र भी कुलूब के लिए सुकून का बाइस बन गया। चूँकि आप इस एहसास की वजह से नंगे पाँव भाग रहे थे और ज़मीन को अल्लाह ताला ने फ़र्श फरमाया है, इसीलिए शाही फ़र्श पर आप जूते पहनकर चलना आदाब के मुनाफी समझा करते थे और यही वजह है कि आपको फ़ी कहा जाता है। वाक़यात। औलिया कराम की एक ऐसी जमात भी थी जो ढेले से इस्तिंजा ना करते थे और ना ज़मीन पर थूकते थे, क्योंकि उन्हें हर शय में हर जगह में अनवार इलाही का ज़हूर महसूस होता था। चुनाचे बशर हाफी का भी इस जमात से ताल्लुक़ था और बाज़ सूफिया के नज़दीक चूँकि नूर इलाही चश्मे सालक में हुआ करता है, इसलिए से हर जगह सवाए खुदा के कुछ नज़र नहीं आता। एक मरतबा आप अंगूठों के पल एक मैयत के हमरा तशरीफ़ ले जा रहे थे और फरमाते कि मुझे ये डर है कि मलाइका के परों पर मेरा कदम ना पड़ जाए। हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल आप ही की मैयत में रहते और आपके अकीदतमंदों में से थे। चुनाचे जब आपके शागिर्दों ने पूछा कि मुहद्दिस और फ़िक़्हा होने के बावजूद आप एक खब्ती के हमरा क्यों रहते हैं, और फरमाया कि मुझे एक उलूम पर मुकम्मल तौर पर अबूर हासिल है, लेकिन वो खब्ती अल्लाह ताला को मुझसे ज़्यादा जानता है। इसी वजह से इमाम साहब अक्सर आपसे इस्तदा करते कि मुझे खुदा की बातें सुनाओ। और मनकूल है कि एक मरतबा आप हैरत की हालत में पूरी रात घर के दरवाज़े पर एक कदम अंदर और एक कदम बाहर रख कर खड़े रहे और फिर एक मरतबा छत पर चढ़ते हुए पूरी रात सीढ़ियों पर ही खड़े गुजार दी। और जब सुबह नमाज का वक्त हुआ तो आपकी हमशीरा यहाँ पहुँची तो उन्होंने कहा कि ये क्या हालत बना रखी है। फरमाया कि मैं इस तसव्वुर में गर्क हूँ कि बगदाद में 2 मुसलमों के नाम में बशर हैं और मेरा नाम भी यही है, लेकिन न जाने अल्लाह ताला ने मुझे दौलत इस्लाम से क्यों नवाजा और उन्हें क्यों महरूम रखा। एक मरतबा मैदान बनु इसराइल में हज़रत बिलाल ख़वास की मुलाकात हज़रत खिज़र
سے ہو گئی تو بلال خواص نے پوچھا کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق آپ کی کیا رائے ہے؟ خضر نے فرمایا وہ تار میں سے ہیں، اور جب امام حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے دریافت کیا تو فرمایا ان کا شمار صدیقین میں ہوتا ہے، اور جب حضرت بشر حافظ رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق دریافت فرمایا تو فرمایا کہ وہ منفرد زمانہ ہیں۔ حضرت عبداللہ کہتے ہیں کہ میں نے ذوالنون عصری کے عبارت سے متصف پایا اور حضرت سال کو اشاروں پر چلنے والا دیکھا اور بشر حافی کو تقویٰ میں ممتاز پایا۔ لوگوں نے پوچھا کہ پھر آپ کا رجحان کس کی طرف ہے؟ فرمایا کہ بشر حافی کی طرف، کیونکہ وہ میرے استاد بھی ہیں۔ حضرت بشر حافی رحمۃ اللہ علیہ نے محدث ہونے کے بعد باقی تمام علوم کو کتاب کو زیر زمین دفن کر دیا تھا، کیونکہ اس کے باوجود بھی حدیث کبھی بیان نہیں کی، اور یہ فرماتے کہ میں اس وجہ سے حدیث بیان نہیں کرتا کہ میرے اندر حصول شہرت کا جذبہ ہے، اور اگر یہ خامی نہ ہوتی تو میں ضرور حدیث بھی بیان کرتا۔ ایک مرتبہ لوگوں نے عرض کیا کہ جب بغداد میں حلال حرام کی تمیز باقی نہ رہی تو آپ کے کھانے کا کیا انتظام ہے؟ فرمایا کہ جس جگہ سے تم کھاتے ہو میں بھی کھاتا ہوں۔ اور جب لوگوں نے سوال کیا کہ عظیم مراتب آپ کو کیسے حاصل ہوئے؟ فرمایا کہ ایک لقمہ کی بھوک چھوڑ کر، کیونکہ ہنسنے والا کھا کر رونے والے کے برابر نہیں ہو سکتا، اور حلال میں بھی فضول خرچی کا اندیشہ باقی رہتا ہے۔ پھر کسی نے آپ سے دریافت کیا کہ سالن کس چیز کا کھانا چاہیے؟ فرمایا کہ عافیت کا سالن کھاؤ۔ مشہور ہے کہ آپ کے 40 برس تک خواہش کے باوجود کبھی بکری کی سیری نہیں کھائی تھی، اور ہمیشہ باقلا کی ترکاری کو کھاتے تھے۔ آپ کا ترکاری کھانے کو جی بھی چاہتا تھا لیکن کھاتے نہیں تھے، اور کبھی حکومت کی جاری کرتا نہر سے کبھی پانی نہیں پیا تھا۔ پھر ایک مرتبہ جب لوگوں نے یہ سوال کیا کہ آپ کو یہ مراتب کیسے حاصل ہوئے تو فرمایا کہ خدا کے علاوہ میں نے کبھی بھی کسی کے سامنے اظہار نہیں کیا، اور میں واعظ و نصیحت سے یہ بہتر تصور کرتا ہوں کہ لوگوں کے سامنے خدا کا ذکر کرتا رہوں۔ کسی نے آپ کو موسم سرما میں لرزتے کپ کپاتے دیکھا تو پوچھا کہ آپ اتنی اذیت کیوں برداشت کرتے ہیں؟ فرمایا اس وجہ سے کہ سردی میں فقراء اور صاحب حاجت لوگوں کا کیا حال ہوگا، اور میرے پاس اتنا دینے کو نہیں ہے کہ میں ان کے احتیاج ختم کر سکوں، اس لیے جسمانی طور پر ان کا شریک رہتا ہوں۔ حضرت احمد بن ابراہیم فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت بشر حافی نے مجھ سے فرمایا کہ حضرت مصروف کو یہ پیغام پہنچا دینا کہ میں نماز فجر کے بعد آپ کے پاس آؤں گا، لیکن آپ عشاء کے وقت تشریف نہیں لائے، اور چنانچہ میں چشم ندا میں تھا کہ آپ اپنا مصلح اٹھا کر دریا دجلہ پر پہنچے اور پانی کے اوپر چل کر صبح تک حضرت مصروف گفتگو رہے، اور صبح کو پھر پانی پر چلتے ہوئے واپس آ گئے، اور اس وقت میں نے قدم پکڑ کر آپ سے درخواست کی کہ فرمایا کہ جو کچھ تم نے دیکھا ہے اس کو میری حیات میں کسی سے بیان نہ کرنا۔ کسی تمام آپ رضا الہی کے اوصاف بیان فرما رہے تھے۔ ایک شخص نے عرض کیا کہ ہم تو بخوبی جانتے ہیں کہ آپ بہت ہی با وصف اور با کمال مخلوق سے بے نیاز ہیں، لیکن اس میں کیا حرج ہے کہ اگر آپ پوشیدہ طور پر دوسروں سے کچھ لے کر فقراء میں تقسیم کر دیا کریں؟ یہ بات آپ کو بار خاطر معلوم ہوئی تو آپ نے فرمایا کہ فقراء کی بھی 3 قسمیں ہیں۔ اول وہ جو نہ تو مخلوق سے طلب کرتے ہیں اور نہ کسی اور سے طلب کرتے ہیں، اس کے باوجود ان میں سے کچھ لیتے ہیں، اور ان کا شمار تو ایسے روحانی بندوں میں ہوتا ہے جو صرف اور صرف خدا پر توکل کرتے ہیں، اور دوسرے فقیر ایسے ہوتے ہیں جو صرف دنیاوی چیزوں پر ہی اکتفا کرتے ہیں، اور تیسرے فقیر جن کو ضرورت نہیں ہوتی لیکن وہ فقیر بنے ہوتے ہیں، تو ان میں سے بہترین پہلی قسم کے فقیر ہیں۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیے ZP وائس، چینل کو سبسکرائب کیجیے اور
ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کریں۔ اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔